सोचिए ज़रा, एक अजीम सल्तनत यानी एक सुपर पावर एम्पायर आखिर कब मरती है? क्या तब जब वो कोई बहुत बड़ी जंग हार जाती है, या जब उसकी मईशत अचानक तबाह हो जाती है, या शायद तब जब कोई दूसरी ताकत उस पर कब्जा कर लेती है? आज के इस तज्जिए में हम प्रोफेसर जियांग शुएचेन के एक बेहद दिलचस्प और सच कहूं तो थोड़ी प्रोवोकेटिव जियोपॉलिटिकल जायजे को देखने वाले हैं, और आपको हैरान होगी कि उनके मुताबिक इनमें से कोई भी जवाब ठीक नहीं है। उनका जवाब बिल्कुल काउंटर इंट्यूटिव है। वो कहते हैं कि एक सल्तनत किसी ड्रामाई लम्हे में या किसी धमाके के साथ नहीं गिरती, ये बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता और खामोशी से मरती है। और सबसे हैरानकुन बात क्या है, इस एम्पायर को खुद इस बात का सबसे आखिर में पता चलता है। रोम को नहीं मालूम था कि वो गिर रहा है, और बरतानिया को भी उस वक्त तक नहीं पता था जब तक कि सब कुछ वाकई ख़त्म नहीं हो गया। और प्रोफेसर जियांग का थीसिस ये है कि एब्सोल्युटली यही हाल आज अमरीकी सल्तनत का है। तो आइए इस फैसिनेटिंग थ्योरी के अंदर डाइव इन करते हैं। आज हम पूरी तरह ऑब्जेक्टिवली उन तमाम दलाइल को मैप आउट करेंगे जिनकी बुनियाद पर प्रोफेसर जियांग ये क्लेम करते हैं कि अमरीकी एम्पायर प्रैक्टिकली ख़त्म हो चुकी है और अब सिर्फ इसका स्ट्रक्चर किसी तरह मूव कर रहा है। ये एक बहुत ही डीप टॉपिक है। इस फ्रेमवर्क को अच्छी तरह समझने के लिए हमने इस तज्जिए को 4 अहम हिस्सों में डिवाइड किया है। पहला फौज, दूसरा डॉलर, तीसरा उसकी कहानी और चौथा गुरूर का जाल। ओके, तो आगे बढ़ने से पहले ये क्लियर करना बहुत ज़रूरी है कि एक मॉडर्न एम्पायर पुरानी एम्पायर्स की तरह काम नहीं करती। इसे हर मुल्क में अपनी फौज खड़ी करने या बॉर्डर्स का रंग बदलने की ज़रूरत नहीं होती। प्रोफेसर जैंग समझाते हैं कि मॉडर्न एम्पायर एक्चुअली 3 इंटरकनेक्टेड पिलर्स या सुतूनों पर खड़ी होती है। पहला सुतून है डॉलर, जो आलमी मालियाती निज़ाम को कंट्रोल करता है। दूसरा है फौज, जो इस निज़ाम को फोर्सफुली नाफिज करती है और डिटरेंस पैदा करती है। और तीसरा है कहानी, यानी वो रूल्स बेस्ड ऑर्डर का नैरेटिव जो दुनिया को सुनाया जाता है। उनका पॉइंट ये है कि जब ये तीनों सुतून एक साथ हिलते हैं तो वो सिर्फ एक बहरान नहीं होता, वो एंड होता है। तो चलिए सबसे पहले सुतून की बात करते हैं, फौज। अब इस चार्ट को देखें। अमेरिका पूरी दुनिया के मिलिट्री अखराजात का प्रैक्टिकली अकेले 40% हिस्सा खर्च करता है। दूसरी तरफ उसके मेन राइवल्स चीन का हिस्सा सिर्फ 8% है और रूस का 4%। लॉजिकली सोचें तो अगर कोई मुल्क इतना मैसिव अमाउंट खर्च कर रहा है तो उसे प्रैक्टिकली इनविंसिबल होना चाहिए, राइट? लेकिन तज्जिया निगार यहाँ पॉइंट आउट करते हैं कि ये ह्यूज नंबर्स एक्चुअली डीपर स्ट्रक्चरल कमजोरियों को छुपा रहे हैं। और वो कमजोरी सामने आती है एसिमेट्रिकल वॉरफेयर की इकोनॉमिक्स में। इसको ऐसे देखें, एक स्टैंडर्ड ईरानी शाहिद ड्रोन बनाने पर तकरीबन $50,000 की लागत आती है, ठीक है? जबकि अमेरिका को उस एक सस्ते ड्रोन को गिराने के लिए जो इंटरसेप्टर मिसाइल फायर करनी पड़ती है, उसकी लागत $1 से $3 मिलियन के दरमियान होती है। प्रोफेसर जैंग कहते हैं कि ये बेसिक मैथ है। एक तरफ सस्ती टेक है जो स्वॉर्म की शक्ल में हजारों की तादाद में लॉन्च हो सकती है, और दूसरी तरफ इंतहाई महंगे वेपन्स है जो जल्दी डिप्लीट हो जाएंगे। यानी दुनिया की सबसे ताकतवर फौज टेक्निकली सस्ते हथियारों के खिलाफ अपना इररिप्लेसेबल कैपिटल जला रही है। इस स्ट्रक्चरल फ्लॉ को मज़ीद समझने के लिए सोर्स मटेरियल में जूलियन असांज का ये कोट डायरेक्टली यूज़ किया गया है। असांज ने कहा था कि इन अमरीकी जंगों का पॉइंट एक्चुअली जीतना है ही नहीं, इनका मकसद ऐसी नेवर एंडिंग जंगें क्रिएट करना है जो आम टैक्स पेयर का पैसा उठाकर ट्रांसनेशनल एलीट्स या डिफेंस कंपनीज की जेबों में डाल सकें। अगर आप एक डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर हैं तो आपको इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि जंग जीती जा रही है या हारी। आपका मुनाफा इस बात पर है कि जंग चलनी चाहिए। और इस सिस्टम में फंड्स की ब्लीडिंग किस लेवल पर हो रही है? जस्ट लुक एट दिस नंबर, $2 ट्रिलियन। ये कोई छोटी रकम नहीं है। 9/11 के वाक़ये से ठीक एक दिन पहले 10 सितंबर 2001 को तब के सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस डोनाल्ड रम्सफेल्ड ने खुद अनाउंस किया था कि पेंटागन के पास लगभग $2 ट्रिलियन का कोई हिसाब किताब नहीं है। अगले दिन दुनिया बदल गई और लोग ये बात भूल गए, लेकिन प्रोफेसर जांग इसे एक प्राइम एग्जाम्पल के तौर पर यूज़ करते हैं कि दुनिया का सबसे वेल फंडेड इदारा एक्चुअली इंटरनली कितना खोखला हो चुका है। जो हमें ठीक हमारे दूसरे सुतून की तरफ ले आता है, द डॉलर। प्रोफेसर जैंग इस बात पर बहुत फोकस करते हैं कि अगर आपने इस एम्पायर को समझना है तो आपको पेट्रो डॉलर का लूप समझना होगा।
1973 میں ایک بہت اہم معاہدہ ہوا. سمپل لفظوں میں خلیجی ممالک مینلی سعودی عربیہ نے اگری کیا کہ وہ اپنا تیل صرف اور صرف $US میں بیچیں گے. اب چونکہ پوری دنیا کو تیل چاہیے اس لیے نیچرلی پوری دنیا کو ڈالرز خریدنے پڑتے ہیں. ڈیمانڈ بن گئی. پھر یہ خلیجی ممالک ان سرپلس ڈالرز کو واپس امریکی اسٹاک مارکیٹس اور بانڈز میں انویسٹ کر دیتے ہیں. یہ لوپ لگاتار چلتا رہتا ہے اور اسی کی وجہ سے امریکہ اتنے بڑے ڈیفیسٹ سسٹین کر پاتا ہے. لیکن اس فائنینشل سسٹم کا انحصار جغرافی پر ہے، خاص طور پر آبنۂ ہارمز یا اسٹریٹ آف ہارمز پر. یہ ایک بہت ہی نیرو سا واٹر وے ہے جہاں سے دنیا کی ٹوٹل آئل سپلائی کا 20% گزرتا ہے. پروفیسر جینگ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ اگر کسی وجہ سے یہ چوک پوائنٹ خطرے میں آتا ہے یا گلوبل ایکٹرز اسے کنٹرول کرتے ہیں تو پریکٹیکلی پورا پیٹرو ڈالر سسٹم ہی خطرے میں پڑ جاتا ہے. اور بات صرف آئل شپس تک محدود نہیں ہے. خلیجی ممالک کا کمپلیٹلی انحصار ڈی سیلینیشن پلانٹس پر ہے جو سمندر کے پانی کو پینے قابل بناتے ہیں. اگر کل کو ایسا ہوتا ہے کہ یہ کرٹیکل پلانٹس انہی $50,000 والے سستے ڈرونز کا نشانہ بننے لگیں اور خلیجی ریاستوں کو لگے کہ امریکی فوج انہیں واقعی فزیکل پروٹیکشن نہیں دے سکتی تو کیا ہوگا؟ تھیسس کے مطابق وہ اپنے پیٹرو ڈالرز امریکی مارکیٹ میں واپس لگانا بند کر دیں گے اور اگر یہ ری سائیکل ہونا رک گیا تو یہ امریکی اکانومی کے لیے ایک ڈیوسٹیٹنگ کولیپس کا سبب بن سکتا ہے. اب آتے ہیں تیسرے ستون پر، دا سٹوری، یعنی وہ کہانی یا نیریٹو جو امپائر کو جوڑ کر رکھتا ہے. اپنے ہی ملک میں یہ کہانی آلریڈی فوکس کھو رہی ہے. پروفیسر جینگ کے دیے گئے ان نمبرز کو دیکھیں. 60% امریکی عوام اب فورن وارز، اسپیشلی ایران جیسے ملک کے خلاف کسی بھی قسم کی جنگ کو اپوز کرتے ہیں. دیکھیں، کوئی بھی گلوبل پاور عوام کے بائن کے بغیر سسٹینڈ وارز نہیں لڑ سکتی. جب آپ کے اپنے ہی سٹیزنز اس اصولوں پر مبنی نظام کی کہانی پر یقین نہ کریں تو وہ ایسی جنگوں کے لیے نہ خون دینے کو تیار ہوں گے اور نہ ہی ٹیکس منی. اور باہر کی دنیا، گلوبل ساؤتھ یعنی افریقہ، ایشیا اور لیٹن امریکہ کے بہت سے ممالک بھی اس نیریٹو کو اب کلوزلی واچ کر رہے ہیں. پروفیسر کا انالیسس یہ ہے کہ دنیا اب اس بیانیے کو ڈیفرنٹلی دیکھ رہی ہے. جب دنیا دیکھتی ہے کہ خود کو رولز بیسڈ آرڈر کا محافظ کہنے والا ملک سچویشن کے حساب سے اپنے ہی بنائے ہوئے رولز توڑ رہا ہے تو اس کی مورل اتھارٹی ختم ہو جاتی ہے، کہانی کولیپس ہو جاتی ہے، جو ہمیں اس تجزیے کے چوتھے اور سب سے اہم اسٹرکچرل فیز تک لاتا ہے، غرور کا جال. یہاں ایک بہت پاورفل ورڈ یوز کرتا ہے، ہائبرس. یہ یونانی لفظ ہے، اس کا مطلب ہے انتہائی زیادہ ایروگینس، یا ایسی سوچ کہ ہم اتنے پاورفل بن چکے ہیں کہ اب گریوٹی یا ہسٹری کے عام رولز ہم پر ڈائریکٹلی اپلائی ہی نہیں ہوتے. پروفیسر جینگ آرگیو کرتے ہیں کہ ہر بڑی امپائر آخر میں اسی ٹریپ میں پھنستی ہے. ہسٹری میں اس کی ایگزیکٹ پیرللز موجود ہیں. مثلاً 415 BCE میں ایتھنز نے اپنے گولڈن ایرا میں اوور کانفیڈنس کا شکار ہو کر سسلی پر حملہ کیا اور اپنا سب کچھ گوا بیٹھا. یا 1940s میں ہٹلر کا انیشل فتح کے بعد اوور ایکسٹینڈ ہو کر سوویت یونین میں گھسنا. اسی طرح تجزیہ نگار کہتے ہیں کہ 1991 میں کولڈ وار جیتنے کے بعد امریکہ میں بھی وہی غرور پیدا ہوا کہ ان کی ملٹری اور اکنامک مائٹ ٹوٹلی انسٹاپیبل ہے. اس ہیوبرس کے ماڈرن نتائج آپ کے سامنے ہیں. سورس مٹیریل یہاں کچھ کلیئر ایگزامپلز دیتا ہے. افغانستان میں 20 سال اور $1 ٹریلین لگانے کا اینڈ رزلٹ کیا ہوا؟ 0. عراق میں UNWMDs کی بنیاد پر جنگ ہوئی جو کبھی ملے ہی نہیں اور الٹیمیٹ نتیجہ یہ نکلا کہ ریجن ڈی اسٹیبلائز ہو گیا. روس پر لگنے والی انپریسیڈنٹڈ سینکشنز اس کی اکانومی کو گرا نہیں سکیں اور چین کو روکنے کے لیے جو سیمی کنڈکٹر ریسٹرکشنز لگائے گئے انہوں نے ٹیکنیکلی چین کی اپنی ڈومیسٹک انڈسٹری کو مزید سیلف ریلائنٹ اور تیز کر دیا. یہ سب ایسی پالیسیز ہیں جو ازیوم کرتی تھیں کہ اوورویلمنگ پاور ہمیشہ سرنڈر فورس کرے گی، پر ایسا ہوا نہیں. تو الٹیمیٹلی بات یہاں آ کر رکی ہے. پروفیسر جینگ شویکن اپنی اس انالیسس کو سم اپ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ سلطنتیں گریجولی فیڈ آؤٹ نہیں ہوتیں. جب ایسی سچویشن آتی ہے جہاں یہ تینوں پلرز یعنی ان کی انسسٹینیبل ایکسپینسو فوج، ونربل ڈالر سسٹم اور ویک ہوتی ہوئی کہانی ایک ہی وقت میں کمزور پڑ جائیں تو کولیپس اچانک ہوتا ہے. سسٹم ایک دن بس مزید اس ایلیوژن کو برقرار نہیں رکھ پاتا. یہ جائزہ ہمیں اینڈ پر ایک بہت ہی تھاٹ پرووکنگ اور ڈیپ سوال دے کر جاتا ہے. دیکھیں،
اس گلوبل سسٹم کو ٹیکنیکلی اپنا کام جاری رکھنا ہے، ویکیوم تو رہ نہیں سکتا۔ تو اگر جیسا کہ پروفیسر کی تھیسس اسٹرانگلی آرگیو کرتی ہے یہ کرنٹ ایمپائر سچ میں اپنے فائنل سٹیج پر ہے یا اسٹرکچرلی مر چکی ہے، تو کوشچن یہ ہے کہ اب آگے کیا؟ اس کی جگہ آخر کون لے گا؟ تاریخی سائیکلز ہمیشہ چلتی رہتی ہیں اور آنے والا وقت ہی اس جیو پولیٹکس کی گیم کا اگلا حصہ طے کرے گا۔